السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، میں آپ کا میزبان محمد سرور میر آپ لوگوں کے سامنے پیش خدمت ہوں لے کر آپ کا اپنا پروگرام خوف، کیا سچ کیا جھوٹ. ناظرین، اس پروگرام کے پچھلے کئی ایپیسوڈس میں ہم نے آپ کو خوف کے مختلف اقسام کے بارے میں بتایا ہے. ہمارے ساتھ بنے ہوئے ہیں ہمارے عالم دین شیخ ارشد بشیر مدنی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں شیخ صاحب کا بریف انٹروڈکشن دینا چاہوں گا. انہوں نے مدینہ یونیورسٹی سے عالم و فاضل کی ڈگری حاصل کی ہے، انہوں نے ایم بی اے مکمل کیا ہے اور اس وقت پی ایچ ڈی کر رہے ہیں سوئٹزرلینڈ یونیورسٹی سے، اور یہ فاؤنڈر اور ڈائریکٹر ہیں آسک اسلام پیڈیا کے، اور یہ ویب سائٹ بھی چلاتے ہیں جس کا نام ہے askmadani.com. تو شیخ صاحب، ہم اپنے گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے پاس کچھ سوالات ہیں خوف سے ریلیٹڈ. پہلا سوال جو ہمارے پاس ہے وہ ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں بہادری کا پیغام اور ماحول کو بے جا خوف سے نکالنے کا اسلامی طریقہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت آپ کو سارے دنیا کے شخصیتوں سے ممتاز کر دیتی ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ بعض شخصیتیں بہت زیادہ نرم ہیں تو وہ ظالم کے ہاتھ کو پکڑنے کی بعض اوقات سختی کے معاملے میں پیچھے رہ جاتے ہیں، کیونکہ معاشرے میں ظالم کے ہاتھ کو پکڑنا بھی ایک حاکم کے لیے، ایک ذمہ دار کے لیے ضروری ہوتا ہے، وہ کمزور نہ پڑے. دوسری طرف یہ ہے کہ بعض لوگ اتنے سخت مزاج ہو جاتے ہیں، اتنے ان کے اندر سختی پائی جاتی ہے کہ دوسرے مسئلے میں نرمی کے پہلو ہم کو نظر نہیں آتے، جبکہ اپنوں کے لیے اور ہمدردی کے لائق آدمی کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، اور اسی طرح سے مسلم اور غیر مسلم میں جتنے بھی معصوم انسان رہتے ہیں، پڑوسیوں کے لیے ہمدردی کا پیغام ہونا چاہیے. یہ جو بیلنس جو لائف حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں نظر آتی ہے. ایک مرتبہ ہمارے پاس کچھ لوگ آئے، انہوں نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نرم اخلاق کے اوپر تو کافی بولا جاتا ہے، کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بہادری پر سیرت کی کتابوں میں کیوں نہیں لکھا جاتا؟ کیوں نہیں لکھا جاتا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ ایسا کیوں پیش کیا جاتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صرف اخلاق اور نرم اخلاق نہیں، آپ بہادر بھی تھے. یہ الگ بات ہے کہ آپ بہادری کا بے جا استعمال نہیں کرتے تھے، طاقت کا غلط استعمال نہیں کرتے تھے، لیکن آپ ایک بہادر تھے. تو میں نے کہا کہ آس اسلام پیڈیا میں سیرت پیڈیا ایک الگ ہے، صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت سے متعلق الگ الگ گوشوں کو لے کر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ہر پہلو کو لے کر ایک آرٹیکل ہم نے اس میں بنایا ہے الحمدللہ. تو اس کے اندر جیسے ہی ہم نے سرچ کیا تو الحمدللہ آلریڈی ہمارے پاس سیرت پیڈیا میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بہادری سے متعلق ایک باقاعدہ آرٹیکل ہی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ دیکھا کہ ایک آدمی ہے، اس کی زرہ کسی نے رکھ لی ہے، غصب کر لی ہے، وہ دے نہیں رہا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تبھی اٹھتے ہیں اور اس آدمی کو لے کر اس ظالم تک پہنچ جاتے ہیں. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہادری دیکھ کر گھبرا جاتا ہے. ایسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کا حق دلانے کے لیے کافی محنت کرتے تھے. اسی لیے جب پہلی مرتبہ وحی نازل ہوئی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو اس وقت پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تسلی دیتے ہوئے کیا فرمایا تھا؟ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ آپ کو ضائع نہیں کریں گے، ویسٹ نہیں کریں گے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ نئے کمانے والے کو کمانے کے لائق بناتے ہیں. یعنی کتنی بہادری کی بات ہے کہ سماج میں آدمی انوالو ہو اور سماج کے مسائل دیکھے. اپنی لائف تو جی لینا کوئی بھی جی لیتا ہے، لیکن نہیں، دوسروں کے مسائل کیا ہے، جائیں جا کر بھائی آپ کیوں کما نہیں رہے، اچھا آپ کو فلاں سے ملائیں گے، چلیے ہم آپ کو ملائیں گے. یہ ایک بہادری والی بات ہے کہ آدمی کا ایک رول سوشل لیول پر، سوشل کنٹریبیوشن، سوشل لائٹ ہونا چاہیے آدمی کو. یعنی بیجا خوف والا دو آدمی جیتا ہے احساس کمتری میں رہتا ہے، بیجا خوف والا آدمی ہمیشہ تنہائی پسند رہتا ہے، بیجا خوف والا آدمی سوسائٹی کے اندر گھلتا ملتا نہیں ہے، اس کو ڈر لگا ہوا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں میری عزت کیا ہو جائے گی، ہو سکتا کوئی میری عزت گرائے. جب لوگوں سے ملتا ہے تو اتنا نگیٹو ہوتا ہے اس کے چہرے پہ مسکراہٹ بھی نہیں آتی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت جب ہم پورے دنیا کے سارے شخصیتوں کے درمیان ایک موازنہ کر کے دیکھتے ہیں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ممتاز ہو کر سامنے آتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں ایسی خوبیاں ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا سورہ احزاب سورہ نمبر 33، سورہ احزاب سورہ نمبر 33 کے آیت نمبر 21 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ البتہ تحقیق محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. تو ایک نمونہ
بنایا جاتا ہے ایگزامپل کس کو، جس کے اندر ایسی خوبیاں ہوں تاکہ لوگ اس کو دیکھ کر آئیڈیل بنا کر اپنی لائف میں چل سکے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہادر تھے، ہمت والے تھے، لیکن آپ کی طاقت کبھی آپ اس کا مس یوز نہیں کرتے تھے. طاقت ہونی چاہیے، نرمی بھی ہونی چاہیے. کیوں؟ تاکہ جو احسان کرنے والا ہو، اچھا سلوک کرنے والا ہو، تو آپ کی نرمی کی کیفیت کام آئے گی. لیکن اگر سوسائٹی میں کوئی ظالم ہو، کسی کو ستا رہا ہو، اور آپ اس کا حق دلا سکتے ہیں، آپ ذمہ دار ہیں اس ایریے کے، اس ایریے کے بڑے ہیں، حاکم ہیں اگر آپ، یا آپ کو خاندان میں کچھ اللہ تعالیٰ نے مقام و مرتبہ دیا ہے اور وہ آدمی آپ کا احترام کرتا ہے، تو آپ کے پاس اتنی جرات بھی ہونی چاہیے کہ کسی کا حق آپ دلا سکیں. تو یہ اچھی بات ہے. اب قاضی ہے لیکن وہ پاورفل نہیں ہے، حاکم ہے لیکن وہ پاورفل نہیں ہے، اور یہ اپنے پاور کو صحیح استعمال نہیں کرتا ہے، تو وہ عیب بن جاتا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبی یہ ہے کہ صلاحیتیں بھی موجود تھیں، اور صلاحیتوں کا استعمال بھی بحسن خوبی وہ استعمال کرنا جانتے تھے. جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اچانک شخص آتا اور کہتا ہے کہ مجھے فلاں فلاں کا حق نہیں مل رہا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی وقت پہ جا کر اس کا حق دلا کر آتے ہیں. ایسے کئی واقعات ہیں. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح بخاری کے شروع کے احادیث میں ہی، صحیح بخاری میں جب شروعات ہوتی ہے کتاب الوحی میں، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب پہلی مرتبہ وحی آئی، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک نیا واقعہ پیش آیا تھا. جیسے کہ میں نے کہا، ایک ہوتا ہے نیچرل خوف، اس کا انکار نہیں کیا سکتا. دوسرا ہوتا ہے عقیدے والا خوف، وہ صرف ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہونا چاہیے. تیسرا ہوتا ہے بیجا خوف، جس کے پیچھے کوئی حقیقت نہیں ہے، انسان کی غلط فہمی. تو جو فطری خوف ہے وہ ایک انسان ہونے کے ناطے ہو سکتا ہے، سامنے شیر آ جائے، ایک آدمی کہے کہ میں نہیں ڈرتا تو شیر کھا لے گا، اس کو اپنے پریکاشن لینا پڑے گا. تو الاجیکل ہے کہ ہم یہ کہیں کہ فطری خوف بھی نہیں ہونا چاہیے. کسی کو سپلک دیکھنے سے، کتا دیکھنے سے، کاٹنے کوئی آ رہا ہو، یا کوئی بھی انسان اگر گھور رہا ہو، تو اس کو یہ خوف تو ہوتا ہے، تو وہ نیچرل خوف ہے. لیکن بعض ایسے خوف ہے جس کے پیچھے کوئی حقیقت نہیں ہے، وہم، خرافات، جنوں کے بارے میں غلط انفارمیشن، جادو کے بارے میں غلط انفارمیشن، حد سے زیادہ اس کو سمجھ جانا. تو ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھتے ہیں تو ہم کو ایک ہمت ملتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے سارے خرافات والے، وہم والے، بیجا خوف والے سب چیزوں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پاک تھے. کیسے بہادر تھے آپ اندازہ لگائیے. کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ آپ کو ویسٹ نہیں کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ نئے کمانے والے کو کمانے کے راستے لائق بناتے ہیں، راستے دیتے ہیں آپ. تو یہ بہت بڑی بہادری کی بات ہے. ایک آدمی کو کچھ گر آتا ہے، فن آتا ہے، لیکن اس کو پتا نہیں کہ میں اس سے میرا مال کیسے کما سکتا ہوں. دوسرے آدمی کے پاس لے جا کر اس کو بات کر کے ملانا، سوشل لیول پر جڑانا، سوشل لیول پر کنٹریبیوشن کرنا. کچھ لوگ ہوتے ہیں احساس سے کمتری میں جیتے ہیں، اپنے بارے میں خوف مبتلا ہوتے ہیں، اپنے بارے میں ہمیشہ سوچتے تھے میں قابل نہیں ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتا، ان کانفیڈنٹ، ان کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہوتی نہیں ہے. لیکن جو لوگ آگے بڑھتے ہیں، معاشرے کے اندر ایک رول ادا کرتے ہیں، ایک لیڈرشپ کوالٹی ان کے اندر ہوتی ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تقسب المعدوم و تقر الضعیف، آپ مہمانوں کا حق ادا کرتے ہیں. وہ تعین والا نوائب الحق، لوگ اگر مصیبت میں آتے ہیں تو آپ جا کر مصیبت زدوں کو مدد کرتے ہیں. اور اسی طریقے سے ایک مرتبہ رکانہ نامی ایک پہلوان تھا، اس نے کہا اگر آپ مجھے کشتی میں پچھاڑ دیں گے تو پھر میں اسلام قبول کر لوں گا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایک نہیں، دو نہیں، تین مرتبہ پچھاڑ دیا. یہ واقعہ مستدرک الحاکم میں ہے. امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو صحیح کہا، امام ذہبی رحمۃ اللہ اس کو صحیح کہا، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو آتھینٹک کہا. وہ پہلوان سمجھتا تھا کہ مجھے کوئی پلٹائے گا نہیں، کوئی چت کرے گا ہی نہیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ما مسست خذن ولا حریرن الین من کف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہتیلیاں کو میں نے ہاتھ لگایا، ہتیلیوں کو، اس سے نرم تو میں نے ریشم کو بھی نہیں پایا، الین من کف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ اتنا نرم ہے. لیکن یہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ حنین میں دیکھتے ہیں کہ صحابہ ادھر ادھر تتر بتر ہو گئے تھے، ادھر ادھر جا رہے تھے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تلوار ہاتھ میں لے کر کہتے ہیں کہ مظلوموں کو، معصوموں کو کوئی مار نہیں سکتا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، ان ابن عبد المطلب ان النبی لا کذب. وہی نرم ہاتھوں والے آدمی کی بہادری اب دیکھیں تلوار اٹھانے پر مجبور ہو رہے ہیں.
مجبور کیوں ہو رہے ہیں؟ کیا کسی پر ظلم کرنے کے لیے؟ کسی سے ظلم کو دور کرنے کے لیے، کسی پر بہت زیادہ اتیاچار ہو رہا ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تلوار اٹھا لیتے، اتنی مضبوطی کے ساتھ کہتے ہیں انا ابن عبد المطلب، میں عبد المطلب کے نسل کا ہوں، وہ انا نبی اللہ کذب، اور میں نبی ہوں، کوئی جھوٹ بات نہیں ہے۔ صحابہ کو اتنی ہمت آتی ہے کہ پورے واپس جمع ہو جاتے ہیں۔ تو ایک لیڈر اگر پاورفل نہ ہو، پورے بھاگ رہے ہوں اور اس وقت پر لیڈر بھی کہیں جا کر چھپ جائے تو اور خوف کی بات پیدا ہو جاتی ہے۔ تو بیجا والی خوف، حق بات کے مسئلے میں ہم کسی پر ظلم نہیں کر سکتے حق کا نام لے کر، لیکن اپنے آپ کو اور بہت سارے لوگوں کو ظلم سے بچا تو سکتے ہیں، ایک دائرے میں رہ کر، قانون کے دائرے میں رہ کر، اپنے حدود میں رہ کر، انسانیت کے دائرے میں رہ کر، اسلام کے دائرے میں رہ کر۔ تب تو کوئی دنیا کا کوئی قانون، دنیا کا کوئی آدمی بھی اس چیز کو برا نہیں سمجھتا۔ تو یہ ہے وہ بہادری جس کو ہم کہتے ہیں بیلنس بہادری۔ دوسرا آپ نے سوال کیا تھا بیجا ورڈ جو خوف کا، اس میں ذرا باریکی ہے، کیونکہ ایک ہوتا فطری خوف، کوئی بری بات نہیں، انسان ہونے کے ناطے اللہ نے خوف ڈالا ہے تو خوف رہے گا۔ ایک ہوتا عقیدے والا خوف، وہ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے علاوہ کسی سے نہیں رہے گا۔ انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاء، سورہ آل عمران سمبت ان کا 375 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاء، تو شیطان ہے جو اپنے دوستوں کو ہمیشہ خوف میں ڈالتا ہے۔ کیوں؟ خوف ڈالیں گے تو ان کے ساتھ لگے ہوئے رہیں گے، اگر خوف نہیں رہے گا تو پھر شیطان کو چھوڑ دیں گے وہ۔ تو ایسے ایسے شیطانی کام کریں گے خوف سے بچنے کے لیے، جس سے شیطان انسان کو دیکھ کر ہنسی اور مذاق اڑاتا ہے اور مزے لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ یہ تو شیطان کا کام ہے، وہ اپنے دوستوں کو ہمیشہ خوف میں رکھتا ہے، فلا تخافوہم، یہ شیطانوں سے مت ڈرو، وہ خافونی، اللہ تعالیٰ کہہ رہے مجھ سے ڈرو، ان کنتم مؤمنین، اگر تم واقعی میں ایمان والے ہو۔ تو یہاں پر کلیئر کر دیا گیا کہ خوف جو عقیدے والا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ سے ہی ہونا چاہیے۔ تیسرا قسم کا خوف ہے جس پر ہماری گفتگو چل رہی ہے کہ کیا سچ کیا جھوٹ، یعنی وہ بیجا خوف جو وہم و خرافات کی بنیاد پر جنم لیتا ہے۔ ایک ہوتا ہے داخلی خوف ایک انسان کے اندر، دوسرا ہوتا ہے معاشرے کا خوف۔ کچھ مرتبہ دیکھا گیا ہے کہ آدمی خود تو پیسفل ہے، امن میں ہے، لیکن سوسائٹی میں فسادات ہے، دنگے ہیں، پریشانیاں ہیں، چوری ہے۔ ایک آدمی گھر بن کر کے جاتا ہے، پتہ چلتا ہے کہ گھر میں چوری ہو گئی، وہ گھر سے باہر نکلنے ڈرتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ قتل و غارت گری، کہ اچانک جو کہ اس پر حملہ نہ کر دے، ڈکیتی نہ ہو جائے، کوئی ڈاکو آ کر لوٹ نہ لے، یا عورت باہر نکلتی ہے اس کو ڈرتا ہے کوئی مرد اس کے عزت پر حملہ نہ کر دے، اس کی کوئی آبرو ریزی نہ کر دے، یا کوئی آدمی قتل نہ کر دے اس کا، یا کوئی اس کا مذاق نہ اڑا دے، غیبت نہ کرے، چغل خوری۔ وہ اچھا اپنے طور پہ اپنے آپ پہ اچھا، لیکن لوگ اس کی غیبت کرے، چغل خوری کرے، اس کے پیٹ پہ، تو آدمی کو کیا ہوتا ہے خوف، اس کو کہتے ہیں خارجی خوف۔ داخلی خوف یہ ہے کہ آدمی اپنے طور پہ اندرونی طور پر وہ امن میں مبتلا نہیں رہتا، ہمیشہ بے چین بے چین، کبھی بیماریوں کو لے کر، کبھی مستقبل کی فکر کو لے کر، کبھی صحیح گائیڈنس نہیں ملنے کی وجہ سے، یا کبھی جن اور جادو کی وجہ سے اندرونی طور پہ وہ عجیب عجیب قسم کے فوبیاس میں اور خوف میں ہمیشہ قلق قلق رہتا ہے، غم غم میں، اٹھتا ہے تو غم میں، سوتا ہے تو غم میں۔ تب ایک آدمی چاہتا ہے مجھے اندر بھی امن چاہیے، سوسائٹی کا بھی امن چاہیے، تو اس کے لیے سمپل یہ ہے کہ آدمی، اس کو کہتے ہیں انر پیس، منا شانتی، اور ایک ہوتا ہے ایکسٹرنل پیس۔ تو منا شانتی قائم ہونے کے لیے تین چیزیں بہت ضروری ہیں، توحید، رسالت، آخرت۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ شرکاء متشاکسون ورجلا سلما لرجل، کہ اللہ تعالیٰ نے مثال دی ہے کہ ایک آدمی ہے جس کے دو آقا ہیں، وہ کبھی اس کو بلاتا ہے اور یہ نوکر کبھی اس کا بنا ہوا ہے، تو کیا یہ آدمی سکون میں رہے گا؟ نہیں رہے گا۔ وہ بولے گا اگر دو خدا ہوتے سنسار میں تو دونوں بلا ہوتے سنسار میں، ادھر ایک کہتا کہ میری سنو، ادھر ایک کہتا میاں چپ رہو، ادھر ایک کہتا کہ بارش رہے، ادھر ایک کہتا کہ گرمی رہے۔ تو نتیجے میں کیا ہوتا؟ لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، اگر کائنات میں دو خدا ہوتے تو یہ آسمان اور زمین جتنے آرام سے لگ رہے ہیں آپ کو، یہ کائنات کبھی کی تباہ ہو جاتی۔ یعنی اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم کو یہ سمجھا رہے ہیں کہ ایک خدا مان لینے سے آدمی کیا ہوتا ہے؟ سکون میں آتا ہے۔ اسی لیے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ارشاد فرمایا، ایک ایسا پاورفل جس کے اندر یہ سارے الگ الگ خداؤں کا پاور آ جائے، کیا کہہ رہے، ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، کیا تم کو الگ الگ خدا چاہیے یا ایک خدا جس کے اندر پوروں کا پاور آ جائے، اور وہ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔
تو جب آدمی توحید کو مان لیتا ہے، اللہ کی ذات، اللہ کے نام، اللہ کی صفتیں، اللہ کے کام اور اللہ کے ساتھ کی جانے والی عبادتوں میں توحید، کہ وہ اکیلا ہے، سارے حقوق اسی کے ہیں، اس کو کہتے ہیں توحید۔ تو جب آدمی ایک اللہ کو مان لیتا ہے تو وہ سکون میں آ جاتا ہے۔ اس ایک اللہ کی طرف سے جو پیغام آیا ہے، کیونکہ میرے اور آپ کے دل میں سکون ڈالنا ہے، ہیومینٹی ڈالنا، میں آپ کے لیے ہمدردی نہیں کر سکتا، آپ میرے لیے ہمدردی نہیں کر سکتے، لیکن یہ ہمدردی پیر کون سکتا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔ سورہ انفال میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبهم ولكن اللہ الف بینهم۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ پوری زمین کا سونا سب بھی خرچہ کر دے تب بھی آپ یہ صحابہ میں محبت نہیں ڈال سکتے تھے، یہ اللہ ہی ہے جس نے محبت ان کے درمیان ڈالی ہے۔ تو یہ امن دینا ہے، امن کہاں سے آتا ہے، محبت کہاں سے آتی ہے، ہیومینٹی کہاں سے آتا ہے، پیس کہاں سے آتا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے۔ اس کی دلیل یہ، اللہم انت السلام ومنک السلام، اے اللہ تو سلامتی دینے والا ہے، سورس آف پیس کون ہے؟ تو ہے، اور سلامتی تیرے پاس سے ہی آئے گی۔ تو وہ اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلیبس کو، قرآن اور حدیث کو ڈیمو کے طور پر، عرب جہاں پر سب سے زیادہ فسادات پائے جا رہے تھے، انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا میں لکھا ہوا ہے، الیگزینڈر کا وہاں سے گزر ہوا، لوگوں نے کہا ذرا یہ عرب پہ بھی حکومت کر لو، کہا گاربیج آف کمیونٹی، ان پہ کرنا بہت مشکل ہے، جاہل لوگ ہیں، ان کو کوئی سدھار نہیں سکتا، یہ ایریا میں کبھی امن آ نہیں سکتا۔ قیصر اور کسرا کی حکومتیں تھیں، لیکن کبھی بھی انہوں نے کفار قریش اور عرب کے ایریا میں حکومت کرنے کو انہوں نے ارادہ نہیں کیا، کہا کہ یہ ٹائم ویسٹ ہوگا، یہاں پر کبھی امن نہیں آ سکتا۔ تو دنیا کا سب سے کریٹیکل ایریا میں اگر گاڑی چل جائے تو لوگ کہتے ہیں بھی کہیں بھی گاڑی چلا لے سکتے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید دے کر کہاں بھیجا گیا؟ دنیا کے سب سے کریٹیکل ایریا میں۔ اگر یہ سماج سدھر سکتا، اگر یہ سماج بدل سکتا ہے، تو پھر دنیا کے سارے سماج بدل سکتے ہیں۔ ڈیمو میں کیا ہوتا ہے، آ کر ایک مرتبہ آپ کو کمپیوٹر کیسا چلانا سکھایا تھا، اس کے بعد پھر آپ کئی مرتبہ چلا لیتے ہیں۔ تو قرآن مجید کا کیسا استعمال کرنا ہے، حدیثوں کو کیسا استعمال کرنا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے نہ صرف کہا بلکہ پریکٹیکل آپ نے امپلیمنٹ کر کے معاشرے کو امن والا بنایا۔ توحید کے عقیدے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، آدمی امن والا ہوتا ہے۔ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن، جو ایمان لاتے ہیں اس کے اندر شرک نہیں ہوتا ہے، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کہہ کر ہم اس کو امن دیں گے۔ توحید کی بات ہے، ہاں توحید کی، توحید۔ پھر رسالت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس سلیبس آف پیس کو دینے والے کون ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سیکیور راستہ ہے، انسان کا مین میڈ نہیں ہے، ریویلیشن ہے اور ریویلڈ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے۔ تیسرا کیا ہے، آخرت کا تصور۔ دنیا میں اگر مجھے کچھ نقصان ہو جاتا ہے تو انسان ہونے کے ناطے تھوڑا غم ہو سکتا ہے، نیچرل غم، لیکن میں اس کو اتنا طویل دے رہا ہوں کہ میں غم میں مبتلا ہو رہا ہوں، پریشان ہو رہا ہوں، ڈپریشن میں چلا جا رہا ہوں، آخری میں جا کر سائیکیٹرسٹ سے جا کے الیکٹرک کے شاک کھا کے آ رہا ہوں، تو یہ کون سی لائف ہے؟ اتنا زیادہ صحابہ میں سے ہم کو ایک صحابی بھی ڈپریشن میں گئے دلیل نہیں ملتی، کیوں؟ اس لیے کہ دنیا کو کہتے تھے متاعن۔ متاعن کا مطلب کیا ہے؟ جو برتن مانجنے کے لیے جو آلہ ہم استعمال کرتے ہیں، گھسنی جس کو ہم کہتے ہیں، عربی میں اس کو متاع کہتے ہیں، یعنی کچھ کام کی چیز ہے، یا برش جو ہم استعمال کرتے ہیں اس کو ایک متاع کہیں گے۔ کیا کوئی آدمی فخر کرے گا میرے گھر میں زبردست برش ہے؟ یہ کوئی فخر کرنے والی چیز نہیں۔ اگر برش گم جائے تو کیا اتنا غم میں آ جاتا ہے کیا؟ نہیں۔ تو غرور تکبر میں آنے کی ضرورت ہے، وہ بھی تباہی کا ذریعہ ہے، نہ بالکل پریشان ہو جانا کہ اب میرے لیے پوری دنیا ختم ہو گئی، بھائی اور ایک برش لا سکتے ہیں تو لا لیجیے، پریشانی کی بات کیا ہے؟ جو تکلیف ہوئی ہے کانٹا بھی چبھے گا تو قیامت میں اس کا اجر ملے گا۔ تو آخرت کا تصور، ایک انسان کو خواہش ہوتی ہے میں یہ بنوں گا، میں یہ کروں گا، لیکن وہ بن نہیں پاتا، غم میں رہتا ہے۔ بھائی دنیا میں آپ کے خواہشات انلمیٹیڈ ہو سکتے ہیں، لیکن دنیا کیا ہے؟ لمیٹیڈ ہے۔ آخرت کیا ہے؟ انلمیٹیڈ ہے۔ تو وہاں خواہشات پورے ہوں گے انشاءاللہ۔ تو آخرت کا تصور انسان کو سکون دے گا کہ نہیں دے گا؟ دے گا۔ دنیا کا نقصان ہے تو کہہ رہے گا چلو عارضی نقصان ہے، اصل نقصان کیا ہے؟ جہنم میں جانا، اس سے تو بچ جانا ہے بھائی، جنت میں جائیں گے تو سب مل جائے گا انشاءاللہ۔ تو آدمی کو خوف سے نکال دیتا ہے آخرت کا عقیدہ، بیجا خوف سے، دنیا میں وہ سکون میں رہتا ہے، امن میں رہتا ہے۔ تو توحید رسالت آخرت آنے سے اندر کا سکون اسے ملتا ہے، سوسائٹی کا سکون بھی اس کو حاصل ہوگا اگر وقت کا حاکم اسلام کو صحیح طور پہ امپلیمنٹ کیا ہے۔ دنیا کے سارے مذاہب یہ کہتے ہیں اچھی بات کرتے ہیں، اچھے باتوں کا حکم دیتے ہیں، لیکن اسلام نہ صرف اچھی باتوں کا حکم دیتا ہے بلکہ اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے بھی کہتا ہے۔ جی، جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
جب مدینہ طیبہ آئے تو آپ نے حدود اور تعزیرات کے بارے میں کافی تعلیمات دی. اگر کسی نے کسی کو قتل کر دیا تو پیسے دے کے بچ نہیں سکتا, اگر اس کے گھر والے کہے کہ بدلے کو بدلہ ہونا ہے تو قصاص جاری ہوگا. تو ایک مرتبہ قصاص کا ڈر بیٹھ جائے گا تو کیا کسی کو قتل کرے گا؟ وہ کہے گا کہ بھائی اگر پیسے دے کر چھوٹنے کی بات رہے گی تو کہے گا میں وہاں پر قتل کروں گا اور پیسے دے کر چھوٹ جاؤں, لیکن نہیں یہاں تو قتل کی بات ہوگی تو ایک ڈر پیدا ہوگا. سزاؤں سے آدمی کیا ہوتا ہے, جرم کرنے کے لیے 100 مرتبہ سوچتا ہے, 100 مرتبہ میں اس کا ارادہ کیا ہوتا ہے, کمزور ہو جاتا ہے. چوری اسلامک لاء, بالکل. تو اس کے پیچھے بھی حکمت ہے, کیونکہ جب انسان گناہ کرنے میں آتا ہے تو سختی کے علاوہ اس کو سمجھانے والی کوئی چیز نہیں رہتی. چور کے ہاتھ کاٹنے کا حکم, اسی طرح تہمت ڈالنے کی سزا, کیونکہ عزت لٹتی ہے کسی کی 80 کوڑے, کسی کی نسب اور نسل خراب کر دے رہے ہیں آپ. کیونکہ بتایا جاتا ہے, آج کی اسٹیٹسٹکس یہ بتا رہی ہے کہ یورپ میں خاص طور سے یو کے کی اسٹیٹسٹک یہ ہے کہ ہر 4 میں سے 1 کو نہیں معلوم کہ اس کا اصلی باپ کون ہے. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ آدمی کو غم ہوتا ہے میرا باپ کون ہے. نتیجے میں کیا ہوتا ہے, کیونکہ نسب کلیئر نہیں ہوتا ہے, زنا جب عام ہو جاتا ہے تو نسب کے مسائل کلیئر نہیں ہوتے, تو آدمی احساس سے کمتری میں جنم لیتا ہے. تو اس سے پتہ ہے چلا کہ ہم کو معاشرے کے اندر بھی عمل لانا ہے تو اسلام میں جو حدود اور تعزیرات ہیں اس کے پیچھے ہی بہت بڑی حکمت ہے. اگر یہ 2 طریقے سے اچھے طریقے سے ہم جمع کر لیں تو انشاءاللہ داخلی امن بھی آ جائے گا, خارجی امن بھی آ جائے گا, بے جا خوف سے بھی کائنات اور سارے کے سارے انسان لوگ نکل جائیں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. شیخ صاحب, جس انداز سے آپ نے اس بے جا خوف کے بارے میں بتایا, مجھے یقین ہے کہ ناظرین اس سے بہت ہی فائدہ اٹھائیں گے. اور شیخ صاحب, اب ہم اپنے پروگرام کے اگلے سیگمنٹ کی طرف جاتے ہیں, جو میسیجز آڈینس بھیجتی ہے واٹس ایپ میسیجز کے تھرو, وائس میسیجز, ہم انہیں اب اس پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم, میرا نام آفتاب ہے. میرا سوال یہ ہے کہ برے وڈرانو خواب کیوں آتے ہیں, برے وڈرانو خواب دیکھنے پر کیا کرنا چاہیے؟ ان کا سوال ہے برے اور ڈراؤنے خواب کیوں آتے ہیں اور اس وقت کرنا کیا چاہیے احتیاطاً. دوسرا ایک اور سوال لیتے ہیں یہاں پر. السلام علیکم, میرا نام اکبر ہے, میں بھیونڈی سے بول رہا ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ خواب کی تعبیر بتانے والا کیسا ہونا چاہیے اور خواب کی تعبیر کس سے پوچھنی چاہیے, اس کا شریعت کے اندر کیا حکم ہے؟ خواب کی تعبیر بتانے والا مطلب کیسا ہونا چاہیے, کس سے پوچھیں, یہ ان کا سوال ہے. یہ 2 سوالات ہمارے گزشتہ ایپیسوڈ کے شاید تسلسل ہیں, کیونکہ آج تو ہمارا ٹاپک الگ ہے لیکن چونکہ ہمارے تھیم سے ریلیٹڈ ہے, یعنی خوف, کیا سچ کیا جھوٹ, تو سوالات کا سلسلہ ہم ضرور لے سکتے ہیں انشاءاللہ. اس میں 2 طرح کے پوائنٹس ہیں. ایک سوال میں بتایا جا رہا ہے کہ خواب اگر ڈرونے دیکھے تو کیا کریں, کیونکہ خوف آنے کے لیے آدمی کے اندر یہ بھی ذریعہ بن چکا ہے آج کل, غلط خواب دیکھتے تو پریشان رہتا ہے. اور خواب اچھا دیکھ بھی لے لیکن جا کر اگر حسد کرنے والے کو بتا دے تو, غلط آدمی کو بتاتے تو پھر ایک اور ایک نئی مصیبت. جیسے کہتے ہیں ایک شدھ نہ دو شدھ, یعنی کہ ایک سوچنے گئے تو دوسرا کچھ اور ہو گیا. دو بھی سوالات بڑے اچھے ہیں اور لوگ معلومات نہیں ہونے کی وجہ سے خوف میں جا سکتے ہیں, بے جا خوف میں, انیسیسری خوف. ایک اچھی چیز کو بھی خوف میں بدل لے سکتے ہیں. بعض اوقات نعمتیں بھی انسان کے لیے وبال بن جاتی ہے, اس کو صحیح اگر ہینڈل نہ کرے تو. پہلا سوال یہ ہے کہ خواب ڈرونے آتے ہیں تو کیا کریں. 6 کاموں میں سے 1 کام کرنا ہم کو بتایا گیا. خواب اچھے بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں. اچھے خواب میں آدمی خوشی سے اٹھتا ہے, برے خواب میں پریشان رہتا ہے پتہ نہیں. تو کم سے کم پہلے اس کو 6 کام کرنے چاہیے. پہلا کام یہ ہے کہ جو خواب اس نے دیکھا ہے, اعوذ باللہ من الشیطان, کیونکہ سورہ مجادلہ نمبر 58 کے آیت نمبر 10 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ یہ برے جو خواب ہوتے ہیں شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ آدمی اپنے لیفٹ سائڈ کی طرف آہستہ سے سوکھے جس سے کہ باری چھینٹے نکلے تو انشاءاللہ اس کے ذہن سے وسوسے دور ہو جائیں گے. تیسرا یہ ہے کہ آدمی اگر سونا ہی چاہ رہا تو وہی کروٹ میں نہ سوئے, کروٹ بدل لے تاکہ خواب کنٹینیو نہ ہو. اور بھی کئی حکمتیں ہو سکتی ہیں, اللہ بہتر جانتا ہے. چوتھا یہ ہے کہ وضو کر لے, کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وضو کا اہتمام کر کے سویا کرتے تھے. ایک آدمی جب نیند میں ہوتا ہے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے, پھر وضو بنا لیں گے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت میں وہ رہے گا. اور بھی کئی وجہ ہو سکتی ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ آدمی 2 رکعت نماز پڑھے اگر بہت گھبرا رہا ہو. مستعین بالصبر والصلاح, صبر اور صلاح کے ذریعے سے مدد مانگا کرو. پھر جس کو بھی وہ بتا رہا ہو تو بتانے والا عالم ہو اور ناصح ہو, علم والا ہو, حسد کرنے والا نہ ہو. یہ سب چیزوں کو فالو کریں گے تو انشاءاللہ ڈراؤنے خواب سے ہم کو نجات مل جائے گی. جو تعبیر ہوتی ہے
अगर ताबीर मिले या ना मिले, लेकिन आप जैसे ही पना मांगते हैं तो उसकी जो इम्प्लीमेंट है उससे तो बच जाएंगे इंशाल्लाह। जहाँ तक है कि इसका मतलब क्या है साहब, ताकि एग्जैक्ट आप क्लैरिटी के साथ कर सके, वो ताबीर से मुमकिन है अगर अल्लाह ताला आपको तौफीक दे सही इल्म की। किससे ले, इसी के अंदर जवाब आ गया कि आप हर एक को कहते ना फिरे, अगर वो हसद करने वाला तो उसको नहीं बताना चाहिए। कभी अच्छे अच्छे ख्वाब बुरे हो जाते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ख्वाब उठे हुए ऊँटनी के पैर के मानिंद है, अचानक कोई आदमी गलत बता दे तो कहीं वही ना हो जाए। याकूब अलैहिस्सलाम ने भी नसीहत की यूसुफ अलैहिस्सलाम को कि तुम अपने भाइयों को मत बताओ क्योंकि वो हसद करते थे, मालूम है। तो हसद करने वाले को नहीं बताएंगे और जाहिल को नहीं बताएंगे, बिल्कुल आलिम को बताएंगे, खैर खां को बताएंगे। सुभानअल्लाह। शेख साहब, आपने बहुत ही अच्छी तरह से दोनों सवालों का जवाब दिया। इस टॉपिक पर हम गुफ्तगू कर चुके हैं पिछले एपिसोड में, और इस वक्त इस गुफ्तगू को हमें यहीं पर रोकना चाहिए क्योंकि वक्त इजाज़त नहीं दे रहा है। दिल तो नहीं चाह रहा कि यहाँ पर रुक जाए, लेकिन हमें अगले एपिसोड में दोबारा आना है और अगले एपिसोड में इस गुफ्तगू को हम जारी रखेंगे इंशाल्लाह। नाज़रीन, आपके टीवी स्क्रीन पर जो मोबाइल नंबर आ रहा है उस पर आप अपने मैसेजेस भेज सकते हैं, वॉइस मैसेजेस भेज सकते हैं, सवालात भेज सकते हैं, और ईमेल आईडी भी है, उस पर आप अपने सवालात भेजें और इंशाल्लाह शेख साहब उन सारे सवालात का जवाब देंगे। और इस वक्त हम आपसे इजाज़त चाहते हैं अगले एपिसोड तक। शेख साहब और मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम।